بولتے ہیں بولتے جو گزرا ہے گزر گیا یا اللہ یہی جیسا ہمیں دے دے عوام کو ابھی پتا چلا ہے اصلی خدمتگار کون ہے کہ نسل لے کر سلیم تک ہر فاق سے لے کر فرنو تک عوام سے پوچھو جگہ کو یہی لکھایا ہے پیتی آئی زندہ باد پیتی آئی زندہ باد پیتی آئی زندہ باد پیتی آئی زندہ باد دن دن تک دن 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 دل کا چھ حلقہ ایک میں مشتاق صاحب جیتا دن دن تک دن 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 تک دن دن دل کا چھ حلقہ دو میں حمید صاحب جیتا دن دن تک دن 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 تک دن دن نکا مے دل کا چھ ضلع کا چھ کا ہیرو ضلع کا چھ کا ہیرو حمید صاحب ضلع کا چھ کا ہیرو ضلع کا چھ کا ہیرو مشتاق صاحب حلقہ یہ دو کا ہیرو حمید صاحب حلقہ یہ ایک کا ہیرو مشتاق صاحب حلقہ یہ دو کا ہیرو مشتاق صاحب حمید صاحب کو ساتھو مشتاق صاحب کو ساتھو حلقہ ایک کو ساتھو يا شكرا.